الحمد للہ. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کچھ چیزیں غنیمت فرمائے ہیں. ایک ہے زندگی کو غنیمت سمجھو موت آنے سے پہلے، صحت کو غنیمت سمجھو بیماری آنے سے پہلے، جوانی کو غنیمت سمجھو بڑھاپا آنے سے پہلے، مال کو غنیمت سمجھو فقیری آنے سے پہلے، فرصت کو غنیمت سمجھو مشغول ہونے سے پہلے. اور دنیا کو سواریں گے آخرت کو بھول جائیں گے، گناہ کریں گے توبہ کرنا بھول جائیں گے، مال کو کمائیں گے حساب دینا بھول جائیں گے، اللہ سے محبت کریں گے اللہ کو بھول جائیں گے، اولاد سے محبت کریں گے اللہ کو بھول جائیں گے، گھروں کو سجائیں گے اور خبر کو بھول جائیں گے. الحمدللہ کہنے سننے